بہت پران پکچر رہی ہوں میں ہرن تیرا گال تمام سب کے لیے کے میں دیکھا تھا جناب وہ مصاحب سب سب والے بھی یہاں موجود ہیں میں ان کا بھی استقبال کرنا چاہتا ہوں اشارہ میں چاہوں گا سر اپ کا سب سب اپ کا تمہاری سب سب والے یہاں موجود ہیں اور میں سر کے استقبال یہاں کرنا چاہوں گا سوال والا پہ کرنا بار بار یہاں پہ سوال کرتا ہوں بیجی رہی اس کے بعد بہت بڑا ہونے والا ہے خدا آپ کو ہر زندگی دے دے اور اس میں ایک بھی کم پڑے تو میری زندگی مانگے گا تو میری
دعوت ہے نا ناگو کا اور یہاں تیار صاحب ہم جاگے ہاتھ سے بہت بڑی ہاتھ جاگے ہاتھ لگائیں گے اس کے ہاتھ کے فاصلے کو ابھی دور ارے بھاری ہاتھ ہے جاگے تو کمپنی کا پائپ ہوا 14 کا ان کے علاوہ کمپنی سمے جو ہے کہ وہ اب جیتنے کے لیے پائپ کی ضرورت ہو تین کا ہوا پائپ کو ڈس پیچ ایک پائپ کی ضرورت ہو یہ سروس کی اور پہلا سیمی فائنل کا مقابلہ ہونے جا رہا ہے سبھی درشک تیار ہیں سواگت کے لیے